अस्सलाम वालेकुम। न्यूज़ एट 9 में आपको कहेंगे खुशामदीद। मैं हूँ शाइस्ता इकबाल और मैं हूँ साजिद हसन। न्यूज़ एट 9 में सबसे पहले अहम खबर आपके साथ शेयर करें। इमरान खान पर कातिलाना हमले और अरशद शरीफ के कत्ल की साजिश लंदन में तैयार हुई। मुस्लिम लीग नून लंदन के तर्जुमान सैयद तस्नीम हैदर शाह की अपनी क़यादत पर सनसनीखेज इल्ज़ामात। कहा, मियां नवाज शरीफ के साथ मैं हुसैन नवाज के दफ्तर में 3 मुलाकातें कर चुका हूँ। मीटिंग के लिए बुलाया गया कि अरशद शरीफ और इमरान खान के कत्ल का कहा गया। पहली मीटिंग 8 जुलाई, दूसरी 20 सितंबर और तीसरी 29 अक्टूबर को हुई। कहा गया कि नए आर्मी चीफ की तकर्री से पहले अरशद शरीफ और इमरान खान को रास्ते से हटाना है। नासिर भट्ट ने नवाज शरीफ से मेरा तारुफ गुजरात के मजबूत शख्स के तौर पर करवाया। नवाज शरीफ से कहा गया कि नसीम हैदर के पास शूटर हैं, ये काम कर सकते हैं। तस्नीम हैदर शाह ने नवाज शरीफ पर इल्ज़ाम लगाते हुए कहा कि कायद नून लीग ने कहा शूटर आप फराहम करेंगे, हम आपको वजीराबाद में जगह देंगे। इल्ज़ाम पंजाब हुकूमत पर आएगा। साजिश से बरतानवी पुलिस को आगाह कर दिया है। और हुआ ये है कि जो इंकशाफात हैं लंदन पलायन के, उनमें मैं इधर बैठा था, मुझे बुलाया गया और जो मीटिंग हुई उसमें यही हुआ कि अरशद शरीफ का और इमरान खान का कत्ल करना है। मीटिंग हुई मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब के। एक पहली 8 जुलाई को हुई, उसके बाद जो है अपना 20 सितंबर को हुई मेरी, उसके बाद 29 अक्टूबर को मेरी। उसमें यही कहा गया कि अरशद शरीफ को और इमरान खान को इनको रास्ते से हटाना है, इनका कत्ल करवाना है ताकि ये रास्ते से हट जाएँ और नए चीफ ऑफ आर्मी की तकर्री से पहले ये काम। नासिर भट्ट साहब ने मेरा जो इंट्रोडक्शन मियाँ साहब को यही करवाया कि ये गुजरात में बड़े डंडी पट्टी मजबूत हैं और ये काम कर सकते हैं, इनके पास शूटर हैं। मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने बोला जी शूटर आप दें और गुजरात में जब जगह देंगे आपको वजीराबाद में, और जो है उधर जो इल्ज़ाम है फिर वो। और इस कंस्पिरेसी से आपने यूके की पुलिस को कंप्लेंट की है यहाँ? जी बिल्कुल किया है। उन्होंने मुझे अपना बोला कि हम आपकी रखवाली भी करेंगे। आपके पास उन मीटिंग्स के कोई सबूत हैं? इंशाल्लाह मैं पिक्चर्स दूंगा आपको। तस्नीम हैदर शाह क्या कहते हैं ये आपने देखा। मुस्लिम लीग नून लंदन के तर्जुमान सैयद तस्नीम हैदर शाह ने लंदन में सीनियर नुमाइंदे मीर इकराम से भी बात की है और अपने इल्ज़ामात की उन्होंने तस्दीक की है। उनका कहना था कि अरशद शरीफ के कत्ल में नवाज शरीफ और मरियम नवाज मुलविस हैं। उनका क्या कहना था आपको वो भी दिखाते हैं। सैयद तस्नीम हैदर शाह साहब, आप मुस्लिम लीग नून के तर्जुमान हैं बरतानिया के? जी। अच्छा, कितने सालों से तर्जुमान है? 4-5 साल हो गए सर तर्जुमान। लेकिन मुस्लिम लीग नून से वाबस्ता कितने अरसे से हैं? 20 साल। अच्छा, आपका ये संगीन जो आपने इतना बड़ा इल्ज़ाम लगाया कि इमरान खान को कत्ल करने का वजीराबाद में जो शूटिंग हुई है उसके शूटर की बंदोबस्त करने का आपसे कहा गया था? जी मुझे कहा। किसने कहा था आपसे? नासिर भट्ट ने और मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब। आप मीटिंग हुई आपकी नवाज? मीटिंग हुई जी, 2 मीटिंग हुई 1 to 1। क्या कहा उन्होंने? उन्हें बोला जी कि गुजरात की तरफ लॉन्ग मार जाता है तो वजीराबाद में आपको जगह देंगे, आपने शूटर को कवर करें। तो आपको क्यों उन्होंने कहा? भट्ट साहब ने बोला कि ये गुजरात में बड़े तगड़े लोग हैं तो ये जो है ना ये काम ये कर सकते हैं, तो ये नून के भी हैं तो एतबारी भी हैं, तो इनको बोलते हैं। उन्होंने बोला ठीक है भट्ट साहब आप इनको लाएं। तो आप इस चीज़ की तस्दीक करते हैं कि अरशद शरीफ शहीद जो साफ़ी है उसके कत्ल के मामला भी यहीं लंदन में तय? लंदन में प्लानिंग हुई या मरियम साहिबा और मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब इसमें शामिल हैं और इधर ही प्लानिंग सारी हुई। आप मुस्लिम लीग नून के हो के इतना बड़ा इल्ज़ाम लगा रहे हैं। 20 साल हमने खिदमत की है, मगर अभी जब आप क्रिमिनल एक्टिविटीज देखते हैं तो फिर डेफिनेटली आप हक और सच पे इस पे आप अपनी जुबान पे खड़े होंगे? इंशाल्लाह खड़े हैं कि इमरान खान के कत्ल की साजिश लंदन में खड़े हैं, जहाँ भी बुलाएं, कोर्ट में बुलाएं, कोई झूठ नहीं है? कोई झूठ नहीं है, शीशे की तरह एक ये साफ। कैसे सच साबित करेंगे आप ये? इंशाल्लाह बोलेंगे, कोर्ट में सामने आए, जो भी हमारे पास मीटिंग हुई है बताएंगे जी हमारी मीटिंग हुई है। आप उसमें शामिल थे? मैं उसमें उस कत्ल की साजिश में जो करवाई है? जी शामिल। और इसी मामले पर बात करने के लिए हमने राब्ता किया सीनियर तज्जियाकार मीर इकराम से। मीर इकराम साहब बहुत शुक्रिया। ये फरमाएगा कि अचानक इतने बड़े इल्जामात की कोई वजह बताइए तस्नीम हैदर शाह ने। बहुत शुक्रिया जी। बिल्कुल, ये एक हैरानकुन और एक इतनी बड़ी खबर है इस वक्त कि पाकिस्तान की जो एक तमाम तर सियासी सूरत हाल में जो है उसमें लोग फिक्र अंगेज है कि ये हुआ क्या, कि कत्ल की साजिश लंदन में तैयार हुई। ये सैयद तस्नीम साहब जो बता रहे हैं, जो कि मुस्लिम लीग नून के बरतानिया के तर्जुमान हैं, स्पोक्स पर्सन है उनके, और इनको अचानक इन्होंने ये तमाम चीजें और खुद यानी इन्होंने पुलिस में बाकायदा सबसे पहले कंप्लेन की और अपने जो कानूनी माविन जो उनके सॉलिसिटर साथ बैठे हैं और इनके साथ उनके दफ्तर में ये प्रेस कॉन्फ्रेंस की। तमाम कानूनी कार्रवाई करने के बाद इन्होंने ये बाकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंस की, अलल ऐलान
اس چیز کو تسلیم کیا کہ یہ اس میٹنگ میں موجود تھے جو نواز شریف صاحب کے دفتر میں ہوئی. نواز شریف یعنی یہ اتنا بڑا الزام اور اپنے اوپر لینا خود, یعنی اقبالی بیان جس کو کہنے کہ میں اس میں موجود تھا, یہ جہاں کہا گیا کہ شوٹر کا بندوبست کریں آپ وہ جو اس وقت وزیر آباد میں فائرنگ ہوئی عمران خان پہ, تو اس کا وہ باقاعدہ اس چیز کو تسلیم کر رہے ہیں کہ اس میں شامل تھا. اور پھر شہید ارشد شریف کے بارے میں اس کی جو سازش ہوئی اس کو بھی وہ تسلیم کر رہے ہیں. تو ایک طرح سے یہ اتنا بڑا اقبالی بیان ہے ان کا, جو انہوں نے اقبالی بیان ہے کہ میں اس چیز کو قبول کرتا ہوں کہ یہ سازش کا جو ہوئی اس میں میر اکرام صاحب, یقیناً ہم نے سنا جس طرح سے انہوں نے اپنا سٹیٹمنٹ دیا ہے, کیا آپ بتا سکیں گے کہ ان کی وابستگی مسلم لیگ نون کے ساتھ کب سے ہے؟ کیا میٹنگز میں شریک رہے ہیں؟ کیا کبھی پریس کانفرنسز میں نظر آئے ہیں؟ جی بالکل, یہ ہم کو گاہے بگاہے جب ہم مسلم لیگ کے ڈیفرنٹ فنکشنز میں جانا یا وہاں پر ہم موجود ہوتے تو ان کو اکثر ہم دیکھا کرتے تھے وہاں پہ. یہ اور بقول ان کے خود کہ یہ 20 سال سے مسلم لیگ نون سے وابستہ ہیں, اور جو تمام تر باتیں انہوں نے کی, یقینی طور پہ انہوں نے الزام عائد جو کیا یہ مسلم لیگ نون سے, اس میں تو کوئی شک نہیں کہ جو انہوں نے خود بیان کیا کہ یہ ترجمان ہیں مسلم لیگ نون کے. اور آپ کے سامنے میں نے ان سے انٹرویو کیا, سوال کیا, اور بڑے سخت سوال کیا میں نے کہ سچ ثابت کیسے کریں گے, کیونکہ ان کے وہاں پر بیرسٹر بھی موجود تھے, ان کے وہاں پر تمام قانونی ماہرین جن کے دفتر میں انہوں نے یہ جو پریس کانفرنس کی, پریس کانفرنس میں قانونی ماہرین موجود تھے جو ان کو ساتھ پولیس اسٹیشن گئے, انہوں نے وہاں جا کے درج کرائے. جو گواہان تھے مختلف وہاں پہ لوگ موجود تھے جن کے نام وہ بھی ڈسکلوز نہیں کرنا چاہتے. اس کے ساتھ ساتھ جو سب سے اہم بات انہوں نے کی کہ مزید ابھی چیزیں سامنے لائیں گے یہ آگے چل کر, کہ جس میں یہ اہم انکشافات بھی ہوں گے کہ آخر اس پوری پلاننگ کے پیچھے کیا صورتحال تھی. اور پروف ہے ان کے پاس, کوئی ایسا پروف ہے جس سے یہ ثابت کر سکے؟ جی بالکل, یہ سوال بھی کیا گیا ان سے کہ آپ کے پاس ایسے ثبوت ہیں. جی انہوں نے کہا میں آپ کو وہ مہیا کروں گا, وہ ثبوت میں آپ کو دوں گا, وہ تصاویر میں آپ کو دوں گا. تو سب سے بڑا ثبوت تو خود وہ تسلیم کر رہے, یعنی ایک شخص خود پولیس کے پاس گیا ہے, خود اس نے جا کر وہاں پہ بیان ریکارڈ کروایا ہے. اس جگہ پر ایک ہمارے برطانیہ کے بڑے نامور قانون دان بھی اس وقت موجود ہیں جنہوں نے اس چیز کی تصدیق کی کہ انہوں نے پولیس میں جا کر, کیونکہ اس کی انویسٹیگیشن تو کرے گی ابھی پولیس اس کی کہ آیا اتنا بڑا, یہ دونوں ملکوں کی پولیس قانون موجود ہے, اس کا قانون موجود ہے کہ اگر میر صاحب ساتھ رہے گا براہ راست لندن سے ہمارے ساتھ موجود ہیں, اور اس وقت نون لیگ کا جو موقف ہے وہ کیا ہے, اور اتنی بڑی خبر کے اوپر نون لیگ کی جانب سے کیا موقف آ سکتا ہے. بیورو چیف لاہور ارسلان رفیق بھٹی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. بھٹی صاحب, اتنی بڑی خبر سامنے آئی ہے اور اتنا بڑا دعویٰ سامنے آیا ہے, نون لیگ کی جانب سے اس خبر اور اس دعوے کا کوئی جواب ملا؟ جی میری 2-3 لوگوں سے بات ہوئی, میں نے لندن بھی کوشش کی بات کرنے کی, لیکن میری بات ان سے نہیں ہو سکی. صرف جو ملک احمد خان ہیں ان کا صرف اتنا موقف سامنے آیا, ان کا یہ کہنا تھا جی کہ یہ سارے الزامات غلط ہیں اور یہ ان کی ذاتی لڑائی ہے اور کچھ بھی نہیں ہے. اور انہوں نے کہا کہ میاں نواز شریف یا کوئی بھی سینئر رہنما آپ سے کچھ دیر کے بعد اس حوالے سے اپنا موقف بھی جاری کریں گے, اور وفاقی وزیر اطلاعات جو ہیں وہ اس پہ جو ہے شاید پریس کانفرنس آج تو نہیں لیکن کل لازمی جو ہے وہ اس کو کہا گیا ہے جی کہ ان کو کریں. لیکن اب بات یہ ہے کہ یہ ابھی الزامات جو ہیں اس کی وجوہات جاننے کے لیے سب سے زیادہ جو ہے کہ جی وجوہات اصل کیا ہیں. یہ تسنیم حیدر صاحب جو ہیں یہ کب سے مسلم لیگ نون کے ساتھ ہو چکے, ان کا نام پہلے کبھی نہیں آیا اور نہ ہی ان کی کوئی ایسی مسئلہ آیا ہے, کبھی ان کو دیکھا بھی نہیں گیا. اور وہ جو نون لیگ کے رہنما ہیں وہ بھی اس بات پر ششوپن کا شکار ہیں کہ یہ بندہ ایک دم سے کیوں نکلے, کہاں سے آئے, کیسے انہوں نے پریس کانفرنس کی اور اس کے بعد انہوں نے یہ کہا. اور جو بات بدل جو خبر ہے وہ یہی ہے کہ جی ان کا یہ الزام ہے کہ جی ان کی قتل کی سازش جو تھی ارشد شریف کی بھی اور عمران خان کو بھی جو قاتلانہ حملہ ہوا ہے اس کی سازش لندن میں تیار کی گئی تھی. اب دیکھنا یہ ہے کہ اس کے اوپر مسلم لیگ نون جو ہے اپنا بٹی صاحب آپ کو انٹرپٹ کروں گی, اتنی بڑی بات ہے کہ ارشد شریف کے قتل کے معاملے میں براہ راست نواز شریف صاحب کو اور مریم نواز کو انوالو کیا گیا, ان کا نام لیا گیا ہے کہ وہ شامل ہیں اس میں. اس پر نون لیگ کی جانب سے فوری طور پر کوئی ری ایکشن کیوں نہیں آیا اب تک؟ جی بات یہ ہے کہ وہ یہی میں نے آپ سے پہلے عرض کیا کہ عابد شیر علی صاحب بھی وہاں پہ موجود ہیں, اس کے ساتھ ساتھ ملک احمد خان وہاں پر موجود ہیں, اور ان سے میری میسیجز پہ بات ہوئی تو ان کا یہی کہنا تھا جی کہ ابھی اس سے کوئی فوری ری ایکشن ہمارا نہیں ہے,
لیکن ہم اس پر گفتگو شنید کر رہے ہیں اور یہ تسنیم حیدر نام کے جو شخص ہیں ان سے کوشش یہ کر رہے ہیں کہ یہ شخص کون ہے اور یہ مسلم لیگ نون کے ساتھ ان کا کیا تعلق ہے، آیا یہ واقعی درینہ کارکن ہے اور ان کی لڑائی ہوئی کسی سے یا کیا ہوا. جو بھی ہوا ابھی تک ان کا کوئی آفیشلی طور پہ جس کو کہتے ہیں نا کہ پارٹی پالیسی کے حوالے سے کوئی ریئیکشن جو ہے وہ سامنے نہیں آیا. لیکن اس پہ یہ ضرور ہے کہ کچھ دیر کے بعد یہ ہو سکتا ہے ریئیکشن بھی آ جائے اور کل جو ہے مریم اورنگزیب اس پر کوئی پریس کانفرنس کر دیں یا ان کے ترجمان جو ہے کچھ دیر کے بعد ہو سکتا ہے نون لیگ کی جانب سے بھی موقف سامنے آ جائے. بھٹی صاحب ساتھ رہیے گا. میر اکرام صاحب، جس طرح کے بھٹی صاحب نے کہا کہ پہلے دو باتیں ہوں گی. ایک طرف وہ کہتے ہیں کہ علی محمد خان صاحب جو ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ شخص جو ہے جو الزامات لگا رہا ہے کچھ ذاتی ان کے اختلافات چل رہے ہیں نون لیگ کے ساتھ. ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ جو الزامات انہوں نے لگائے ہیں کیا لندن میں پولیس اور عدالت میں یہ ثابت کر سکیں گے اور وہاں تک جا چکے ہیں یہ؟ جی بالکل، بہت اہم سوال آپ نے کیا. یہی سوال ہم نے بھی کیا ان سے کہ آپ نے کیا یہ جو الزامات لگائے آپ نے اتنے بڑے، اس کو آپ نے ثابت کر پائیں گے، سچ ثابت کر پائیں گے آپ؟ بالکل اطمینان سے. اور بالکل انہوں نے کہا نہ صرف لندن کی عدالتوں میں پاکستان جانے کے لیے تیار ہوں، میں پاکستان کے اداروں کے سامنے پیش ہونے کے لیے تیار ہوں. اور یہ بھی پوچھا گیا کہ آخر آپ نے ایسا کیوں کیا جب آپ وابستہ ہیں اس مسلم لیگ نون سے اور آپ کے ساتھی آپ کی وابستگی ہے. تو انہوں نے واضح اپنے بیان میں کہا ہے کہ جب یہ قتل و غارت گری کی یا اس طرح کی انتہا پسندی پہ جا رہے ہیں تو میں نے فیصلہ کیا کہ میں اس کا حصہ نہیں بنوں گا. اور انہوں نے پھر یہ عوام کے سامنے بھی لائے اور اس چیز کو انہوں نے پولیس میں باقاعدہ یہاں پر لندن میں اپنے کیس کو رجسٹر کیا، اپنے بیان کو رجسٹر کروایا، قانونی ماہرین کو اپنے ساتھ لیا اور بڑے ایک لیگل وے میں پہلے انہوں نے قانونی کارروائی کی اور اس کے بعد انہوں نے پریس کانفرنس کی. تمام پریس کے جو ہمارے نمائندگان بہت بڑی تعداد میں موجود تھے وہاں، ان سب کو مدعو کیا، سب کے سامنے کھل کے بات کی. تقریباً سب نے سوالات کیے، سب کے سوالات کے جواب دیے. تو یہ واقعی حیران کن ہے کہ اب تک مسلم لیگ نون کی جانب سے کوئی یعنی رسپانس آنا یا ان کا کوئی جواب آنا یقینی طور پہ آنا چاہیے. حیران کن ہے کہ نون لیگ کی جانب سے اب تک کوئی رد عمل سامنے کیوں نہیں آیا ہے. لندن سے میر اکرام صاحب آپ براہ راست ہمارے ساتھ موجود تھے اور ارسلان رفیق بھٹی بیورو چیف لاہور بھی ہمارے ساتھ موجود تھے. آپ دونوں کا بہت شکریہ. کراچی میں سندھ مارچ سے خطاب کے دوران جی اے بلاول اور جی اے بھٹو کے نعروں پر ذوالفقار علی بھٹو جونیئر برہم ہو گئے. اسٹیج پر موجود لوگوں کو نعرے لگانے سے منع کرتے ہوئے اپنے خطاب میں عوام کو طاقت کا سرچشمہ قرار دے دیا. بولے ذوالفقار علی بھٹو کا اصل وارث ہوں، سندھ کی وارث عوام ہیں، جی اے عوام کے نعرے لگائیں. خبر پشاور سے، جہاں پاک فوج سے اظہار یکجہتی کے لیے مظاہرہ کیا گیا. مظاہرے میں خواتین سمیت تمام شعبوں سے تعلق رکھنے والے افراد نے شرکت کی. مظاہرین نے بینرز اور پلے کارڈز اٹھا رکھے تھے جس پر پاک فوج کے حق میں نعرے درج تھے. مظاہرین نے پاک فوج کے حق میں نعرے بھی لگائے. مظاہرین کا کہنا تھا کہ پاکستان اور پاک فوج کے خلاف ہر سازش کو ناکام بنائیں گے. پاک فوج نے ملک کی خاطر بے بہا قربانیاں دی ہیں. کراچی میں پاک فوج سے اظہار یکجہتی کے لیے بنگالی ایکشن کمیٹی نے ریلی نکالی. کراچی پریس کلب کے باہر بنگالی ایکشن کمیٹی کی زیر صدارت تقریب سے خطاب میں شرکا کا کہنا تھا کہ اپنے بزرگوں کی طرح ہم بھی پاک فوج کے شانہ بشانہ ہر حالات میں کھڑے رہیں گے. ملک کی حفاظت کے لیے افواج لازم اور ملزوم ہیں. شرکا نے ملک کی خاطر کسی بھی قربانی سے گریز نہ کرنے کے عزم کا اظہار بھی کیا. پاکستان فیڈرل یونین آف جرنلسٹ کی جانب سے فوج کے غیر سیاسی کردار کی تعریف. پی ایف یو جے کا جنرل قمر جاوید باجوہ کی جانب سے فوج کو سیاست سے دور رکھنے کے اعلان کا خیر مقدم. جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ فوج کو سیاست سے دور رکھنے سے فوج کا وقار بلند اور ملکی استحکام مضبوط ہوگا. فوج کا جمہوریت کے خلاف غیر آئینی قدم نہ اٹھانا خوش آئند ہے. جنرل قمر جاوید باجوہ نے جس قوت برداشت کا مظاہرہ کیا اس پر ان کے شکر گزار ہیں. آرمی چیف کی تعیناتی کو متنازع بنانے کی مہم افواج پاکستان کو متنازع بنانے کے مترادف ہے.
PTI की हकीकी आज़ादी मार्च के लिए रावलपिंडी में रूट और मकाम तय हो गया। PTI के रहनुमाओं असद उमर और शिबली फराज ने रावलपिंडी इंतजामिया से मुलाकात करके आज़ादी मार्च की पिंडी आमद पर इसके रूट और रुकने के मकाम पर बातचीत की। ज़राए के मुताबिक PTI रहनुमाओं और पिंडी इंतजामिया के दरमियान 3 घंटे तक बातचीत जारी रही, जबकि तय हुआ कि आज़ादी मार्च 26 नवंबर को पिंडी पहुंचेगा। शुरका मार्च अल्लामा इकबाल पार्क में जमा होंगे और जलसे के लिए मरकजी स्टेज मरी रोड पर सर्वे ऑफ पाकिस्तान की इमारत के सामने लगाया जाएगा। ज़राए का कहना है कि रावलपिंडी इंतजामिया ने मरी रोड समेत मेट्रो बस सर्विस को बंद करने पर गौर शुरू कर दिया है। खेल के मैदान से आपको खबर दें, अरब दुनिया ने पहली बार फुटबॉल वर्ल्ड कप की मेज़बानी पर अरबों डॉलर लुटा दिए। दुनियाई खेल के सबसे बड़े इवेंट के इफ्तिताही तकरीब में रंग और रोशनियों का सैलाब आ गया। गुलकारों ने आवाज़ का जादू जगाया। जदीद और कदीम अरब सकाफत को शानदार अंदाज में पेश किया गया। दुनिया को जोड़ने और जिद्दत को अपनाने का अमली मुजाहिरा किया गया। अरबी लिबास में फीफा 2022 के मैस्कॉट ने सबकी तवज्जो अपनी जानिब कर ली। कतर में आसमान रंगों से नहा गया। हर तरफ फीफा वर्ल्ड कप का रंग है। इफ्तिताही तकरीर से पहले शानदार आतिशबाजी से मेहमानों का इस्तकबाल किया गया। अंधेरा फैलते ही रोशनियां जल उठी और पूरा शहर रोशन हो गया। शाहीन शाह अफरीदी के लिए एक के बाद एक मुश्किल इंजरी का शिकार। फास्ट बॉलर को अपेंडिक्स ने भी परेशान कर दिया। तकलीफ बढ़ने पर शाहीन शाह अफरीदी को अपेंडिक्स का ऑपरेशन करवाया गया। ऑपरेशन के बाद शाहीन अफरीदी ने बिस्तर अलालत पर आराम करने की वीडियो शेयर कर दी। शायकीन से अपनी जल्द सेहतयाबी के लिए दुआओं की दरख्वास्त भी की। शाहीन अफरीदी इंग्लैंड के खिलाफ T20 वर्ल्ड कप के फाइनल मैच में कैच लेते हुए इंजरी का शिकार हुए थे। PCB के मुताबिक शाहीन शाह अफरीदी बहुत जल्द सेहतमंद होकर दोबारा ग्राउंड में नजर आएंगे। और अब कुछ बात होगी मौसम की। मुल्क के बालाई इलाकों और शुमाली बलूचिस्तान में शदीद सर्दी का राज है। ज़ियारत और कालाम में दर्जा हरारत -4 तक जा पहुंचा है। मालम जब्बा में दर्जा हरारत -2 और स्कर्दू में -1 हो गया। पंजाब में धुंध ने डेरे डाल लिए। मुल्क के बालाई इलाकों और शुमाली बलूचिस्तान में हालिया बर्फबारी और बारिशों के बाद दर्जा हरारत नुक्ता इंजमात से गिर गया। ज़ियारत और कालाम में दर्जा हरारत -4 हो गया। मालम जब्बा में कम से कम दर्जा हरारत -2 और स्कर्दू में -1 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम खुश्क रहा, ताहम गिलगित बल्तिस्तान में गरज चमक के साथ बारिश हुई। पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में धुंध ने डेरे डाल लिए। फैसलाबाद, लाहौर, सियालकोट, नारोवाल, गुजरावाला, ओकाड़ा, मियां चुन्नू, भावलपुर और मुल्तान में सुबह के औकात में धुंध ने हद निगाह चंद मीटर तक महदूद कर दी। धुंध के बायस सुबह के औकात में मोटरवे M2 को लाहौर से शेखोपुरा तक बंद कर दिया गया था। एक ब्रेक के बाद हेडलाइन के साथ फिर हाजिर होंगे। देखते रहिए GTV न्यूज़।